کہ 2002 میں جو لوگ بڑے پیمانے پر متاثر ہوئے تھے ہم نے ہر طرح سے ان کی ہیلپ کی. سب سے فوری طور پر تو ہمیں راشن پانی کا انتظام ان کے لیے کیا, جہاں کیمپ وغیرہ چل رہے تھے, اور یہ مدد ان کو پہنچائی گئی. اس کے بعد پھر ہم نے یہ دیکھا کہ جو بچے اسکول جا رہے تھے ان کا اسکول متاثر ہوا ہے, تو ان کو ایجوکیشن کٹ ہم نے فراہم کی, اور بیک ٹو اسکول ہم نے ایک مہم چلائی تاکہ جو ڈراپ آؤٹ بڑھ رہا ہے وہ بڑھے نہیں, اور لوگ جو آپس سے ایڈمیشن لے کر اپنی پڑھائی کو جاری کر سکے. سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ لوگ آج بھی غربت کا شکار ہیں, اور ان کے لیے جو ڈیولپمنٹ کے پروگرام ہو سکتے ہیں گورنمنٹ کو ان کو پرائیورٹی میں لے کر ان کے لیے ڈیولپمنٹ کے پروگرام بنانے چاہیے تاکہ وہ بھی مین اسٹریم میں آ جائے ڈیولپمنٹ کی, اور اپنی زندگی کو جو ہے ٹھیک سے گزار سکیں. اور